اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحابه والبيت وبارك وسلم وصل ذلك على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحابهم وآل بيتهم وذرياتهم أجمعين. عزیزان گرامی، مجا بزرگو ایں بھائرو، اساں ہر مانو جی زبان تے یہی جملہ ہے لفظ صاحب، تے ہر کو چوے تو ماں ایمان والو ایں آئے کرن کیر بھی پان کے بے ایمان منے تھو سب چوندا سا ایمان والا. ہانے نبی سائیں کو پوچھا دا کرن صاحب مل ایمان سائیں ایمان شاہ او مجا عزیز مجا بھائیو نبی سائیں جن فرمایو ستت شین کے منن ایمان جو نالو آ گنن شین کے ستن کے مجھے آقا سائیں مجھے رہبر سائیں فرمایو جکو بینن ستن شین کے منے تو یو ایمان والو آ یو قیامت جے دیارے ایمان وارن دی لسٹ میں ہوندو انن ستن شین ما ہکڑی شے بھی کہ مو کھٹل ہوندی تو محشر جے میدان میں ایمان وارن دی قطار ان کے نصیب نہ تھی. پہرے نمبر تے مجھے آقا سائیں مجھے اللہ بر سائیں فرمائے آمنت باللہ وحده لا شريك له سائیں فرمایو پہرے نمبر تے اللہ تعالی کے منے پر ان کے اکیلو کرے منے چے اللہ تعالی ذات میں بھی اکیلو آواں تا اللہ تعالی صفات میں بھی اکیلو آواں نیان دیان میں بھی اللہ تعالیٰ کے لو پٹن دیان میں بھی اللہ تعالیٰ کے لو مشکل کشا ہو جان میں بھی اللہ تعالیٰ کے لو حاجت تروا ہو جان میں بھی اللہ تعالیٰ کے لو ہاں ہاں نظر نیاز میں انہیں کھڑے جے مالے دے کھڑے باسا میں انہیں کھڑے جے مالے دے باس جب او مجا آتا او مجا باما وہی کار سازا وہی اکیلو خیب جاما وہی اکیلو حاضر ناظر واما وہ اکیلو ہی سجے جہان کے ہلائے چلائے تو تبارک الذی بید الملک وہو علا کل شیء قدیر. اللہ تے ایمان پر رب کے اکیلو کرے بجر نبی سائیں فرمایا ماں بھی اللہ تعالی جو شریک نہ ماں بھی اللہ تعالی جو بھائی وا مرا ایک صاحب سائیں پوچھا فرمائی
قدرت تجھے کم جو شاد چوئے تو ماشا اللہ و ماشا محمد جی اللہ چاہیں دو جی انہوں جو رسول چاہیں دو وہی تھی دو تان سائن غصے کاوڑے جلال میں اچھی گیا فرمائیں اجل تنی للہ اندام شاہد تمہاں کے اللہ تعالیٰ سان شریف دو بڑھائیں یہ نجو جی اللہ ونجو رسول چاہیں دو وانتی دو ما شاء اللہ وَدَوْلَا شَرِيكَ لَا مَا مَحْمَدَ قَرِيمَ جَ چَانَ چَانَ سَانَ سُجِي خَانَ تِنُو جِي اکیلو اللہ چاہیں دو آپ وہیں تین دو آئے ہنے ہی پانگی مانا اور سجائے دو پر نبی سائیں گے بھی رب ازاں شریف کو یوٹھو آئے پودا انہوں میں ایمان آئے ہو گالا ہوئی نہ تھا ایمان جو پیریوں شرطیو آ آمنت باللہ وحدہ لا شریک لہ اے بھی پانگے ایمان وارو صدائے تو پانگے ودو مومن تو صدائے پر او غازی عباس اگے اللہ تعالیٰ زان شریک کوئی میں دعا اے بھی پانگے مومن تو صدائے ایمان وارو تو صدائے پر اللہ سیدہ حضرت علی المرتضیٰ کے شہید کہیں میں دعا اے بھی پانگے ایمان وارو تو صدائے مومن تو صدائے پر پیرن فقیرن کے اللہ سیدہ شہید کہیں میں دعا او مجھا اللہ او مجھا داما کہنکھے بھی اللہ تعالیٰ سان شریک نکل وہ اکیلو آم وحدہ لا شریک آم فرمائے والاول والآخر والظاہر والباطن وہو بکل شیئے والی آسدہ کیوں سبحان اللہ انجام بھی ہو رہے ہیں آسدہ کیوں سبحان اللہ پیری ہوں بھی اللہ تعالیٰ اکیلو چو ہانے بھی اکیلو این قیامت جے دیارے بھی اکیلو مالک یوم الدین حساب کتاب بھی اللہ تعالیٰ اکیلو اچھو جنت ہے جہنم جو فیصلو بھی اللہ تعالیٰ کے لوگ او مجھا عزیزو او مجھا بھائرو کو بھی اللہ تعالیٰ سام نہ ذات میں شریکا نہ صفات میں شریکا تیجے کرے پانجو ایمان بچائیو آمنت باللہ وادولا شریک اللہ سبلن جاوا سانجو اللہ تعالیٰ آئے اکیلو اکیلو ایلہو این کیا مدجے دیارے جو بھی مالک کوئی اللہ سے اکیلو آئے ہے جنو بھائی مانوارو وریت کیا مدجے دیارے مجھے مرشد شدائی جو مگے پیر چلائیں دو مگے پانچو سائن چلائیں دو او مجھا عزیزو مجھا دوستو کوئی کہیں نہ شدائے سو دو ہر کہیں کہ اللہ شدائے سو چو کہہ رکھیں جو بار مخڑی سو دو او مجھا بھائرو قرآن مجید شاہدہ کوئی کہیں بھرمہتی سب دو کوئی کہیں ساتھ نہیں سب دو تیجے کرے پانا سبھالو سیانا پہ مجھو پیارو نبی محمد کریم سب چو صلی اللہ علیہ وسلم سینجن امام فاطمہ کے بھرائیو علی المرتضیٰ کے بھرائیو حضرت امام حسن حسین ابانجن پیارم نوٹھن کے گھرائیو سینجن فرمائیو او امام حسن حسین او فاطمہ
او علی المرتضیٰ متا 14 سان پیارے نبی جا ویکھڑا ہوں محمد کریم جا ویکھڑا ہوں پانی محمد کریم سان قیامت دے دیہاڑے چھڑائندو سائیں اللہ ما اشار دیو ماں محمد کریم پیتا گے چھڑائے نسوندو ماں ہاں جے کدی قیامت دے دیہاڑے تاں گے چھڑائندا تے پاجا عمل چھڑائندا وللہ کیا تسالیا نبی سائیں پانجن ڈوٹن کے امام حسن حسین کے اما فاطمہ کے پانی پیاری نیانی کے حضرت علی المرتضیٰ کے فرمائن تھا بتا تا چو تسا کے محمد کریم شڑائندو ماں نہ شڑائندو ماں تا کے پانجا عمل شڑائی اے ہن تے اثر کے گا ہن تے ایکڑا دا چوندا تا اساں جے بدو اساں جا مرشد نماز پڑھن تھا ایکڑا وری پان کے صوفی کئی بیٹھا نہ نماز نہ روز نہ قرآن جی تلاوت چوندا دا صوفی یہ صوفی نہ ہے یہ کوفی چو یہ کوفی صوفی ہے صوفی ہوئے چوبائل جے کے اللہ تعالی دے عشق میں گم ہو جائے انہاں کے چوبا صوفی ہن ہے صوفی تھیا انہاں کے صوفی دے سواد جی خبر نہ ہے جو اللہ تعالیٰ سا کو بھی شریک نہ ہے جو کو بھی اللہ تعالیٰ سا بھانگی بھائیوا بلک ٹھائن میں جنت ٹھائن میں جہنم ٹھائن میں آسمان ٹھائن میں زمین ٹھائن میں کمو پیش 18,000 مخلوقات ٹھائن میں جو نہ ہے رب سا کوئی شریک مجھے عزیزو کہ بھی اللہ تعالیٰ سا شریک نہ کیوں کوئی اللہ تعالیٰ سا شریک تھی نہ تو سکے جن کے تاں شریک کئی ویٹھا ہو یہ ویچارہ نمو بھی کدائن کرن او اللہ دے وغیر اللہ تاخذو سنت ولا نوم رب فرمائے تو ماں نمو دے مکمو آمو پر اون کبھی نہیں گوا جن کے تا اللہ جو شریک کئی بیٹھا ہو یہ کھائندا بھی پیندا بھی اللہ فرمائے تو یتم ولا یتم میں سجے جہان وارن کے کھارائیں گوا پر پان کھائن ہوں باگ سجے جہان وارن کے پیاری گوا پر پان پین ہوں باگ مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان فبأی آلائے ربکما تکذبان تجو مرشد تجو پیر تجو فقیر کھائندو بھی آ پیندو بھی آ ہو سائیں کھائن کو بھی پاک تجو پیڑ کو بھی تجھے کہ رب دا شریک کئی ویٹھو آ یو ویچارو تھکی بھی پوندا اللہ فرمائے تو لا تاخذ سنۃ ولا نوم وری بھی یاد فرمائے ولا یعوذ حفظهما ولا یعوذ حفظهما وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ
اللہ فرمائے تو مگر ذرے برابر بھی تھکو نہ تھی ولا یعودو حفظو ما وہ ولا لی اللہ دی او مجا عزیز او مجا دوست جن کے تو اللہ جو شریک کے ویڈو آئیے پترن جا محتاج جن کے تو اللہ تعالیٰ جو شریک کے ویڈو آئیے نیان جا محتاج جن کے اللہ تعالیٰ جو تو شریک کے ویڈو آئیے ظالن جا محتاج او مجا اللہ او مجا بھاما یہ ویچارا تانجی بیماری نہ ڈارے سر تو تو کھے کیڑی سے اثر دا یہ پانی تکلیف نہ ڈارے سر تو تو جا کے مشکل خوشا دے نا امی یجیب المضطر الا قال ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء مشکل گزایا سائیں ویچارو پانی تکلیف نہ ہٹائے سکے گوڈن کو ویچارو ویجی ہوا اتھی نہ سکے سائیں جو ویچارے جو پٹ کری پیو گٹھر میں پانچ پٹ کے بچائے نہ سکے مجھا عزیزو سائیں پان کے پڑ پکڑ بچائے نہ سکے سائیں ویچارو پان کے بیمارن کو تو بچائے سکے تو جی کیڑی مدد کرو مدد کرنوارو کیر اجا بلند آواز سا اجا ایمانی جذبے سا کوئی بھی جو اللہ تعالیٰ ذان شریک نہ ہے نہ مارن چو نہ جن نہ ملائکہ ما اور نہ ساوارن ما نہ پیر ساوارن جے کوئی بھی اللہ تعالیٰ ذان شریک نہ ہے وہ اکیلو آوے الہ بلا واحد لا الہ الا الرحمن الرحیم جیور یہ دوائز کیوں تو ہی دوارا وچو نہ ڈٹھو وابی پیرن کے نہ تھا ملیا نبیین کے نہ تھا ملیا اداس پیرن جا نوکر ہو چو اسا نبیین جا عاشق اسا سمورن نبیین کے منیدا سمورن پیرن فقیرن کے منیدا پر ایہ منیدا جی اللہ تعالیٰ مجھے تعرف آئے وَلَمْ يَخْشَ إِلَّا اللَّهِ اللہ فرمائے تو مجھا دوست ہوئے تو مجھا پیارا بانا ہوئے تو جے کہ میں خوش رہتا گے کہ خون رجاری نائی نا اے پان بھی ماں اللہ خوشوائے بے سے خون رجدائی نا یا مجھے پیار پان کی نشانی تو ولب ولب بھی اکشہ اللہ اے جگہ سائیں تو کہ پان خون رجارے تو یہ اللہ جو دوست نہ تھی جگو سائیں چاہی دو تو ہم بیٹھے ہیں ہم بیٹھے ہیں ہم بیٹھے ہیں یو اللہ جو ولی نہ ہے مجھا عزیزو پانچو ایمان بچائیو دھاڑے لنجے ور نچڑو مجھو پیارو نبی مجھو مٹھو محمد کریم کیلی اسانگی توحید سمجھائے ہو انیاں تائیں اسانگی توحید سمجھے میں نتیہ تھی پاتھا پیاؤں پیرن میں فقیرن میں ملن میں مولون میں مجھا عزیزو سجی زندگی نبی سید توحید جا وائد کیا او
مدینہ شریف میں نبی سید توحید جا وائے لگیا وا طائف میں بھی نبی سید توحید جو وائے لگیو ہاں ہاں مجھے پیارے نبی ہے ہر پڑ مہاد تے توحید ہی توحید سمجھائی پشاری معراج تے بھی نبی سید توحید سمجھایا گیا التحیات للہ والصلوات للہ والطیبات للہ معراج جو مہینو آ نبی سید مہینے میں معراج کیو اللہ تعالی گھرایو مجھے پیارے نبی کے عرش مولا تے اللہ فرمایا مجھے سونا نبی شاہ کھڑی آئے وہاں نبی سید فرمایا مجھے اللہ ماں پانی جانی عبادت سجدہ رکو قیام او مجھے اللہ ماں پانی کولی عبادت ذکر اذکار تسبیح تعریف سنا اے ماں پانی مالی عبادت او مجھے اللہ ماں اٹھو کٹار تجھے نالے دے ماں بم کچھوں دا تجھے نالے دے ماں بکیوں کچھوں دا تجھے نالے دے کل ان صلاتی والنسکی ومحیائی ومماتی للہ رب العالمین گالیوں سمجھے میں نتھی ہوئے چنوہ تب معراج پڑھو نبی صحیح شاہ فرمائے ہو او مجھے اللہ مجھے جانی عبادت مجھے کولی عبادت مجھے مالی عبادت صرف جو صرف تجھے لائے ہو کہ جے لائے گالاوی نہ تھا اے صحابہ جی جانی عبادت کہ جے لائے ہو او آل بیت جی جانی عبادت کہ جے لائے ہو صاحب جی کولی عبادت کے جے لائے ہوئی آل بیت جی کولی عبادت کے جے لائے ہوئی ہاں صاحب جی مالی عبادت کے جے لائے ہوئی ہاں آل بیت جی مالی عبادت کے جے لائے ہوئی وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ عَلَى حُبِّهِ مسکین و یتیم و اسیرا حضرت علی المرتضیٰ سجدہ کے جا سجدہ نہ کے جا رکو کے تراہم رکو سجدی ابتغون فضلا من اللہ والوالا سیما فی وجود من اثر سجود ذالک مثل فی التوراۃ ومثل فی سجی عمر علی المرتضی مسجد میں گزارے سجی عمر علی المرتضی رب جی سجدہ میں گزارے سجی عمر حضرت علی المرتضی اللہ تعالیٰ جی نامت خیر خیرات پندو رہے ایک دیار حضرت علی المرتضی گھر بیٹھو آوا اچانک دروازے کھڑ گیا پان سائیں دروازے تے آیا سوالی جو زین ماں تاں جی حاکم دی تاں جی دروازے تے آیا تاں ودا سکھیو ماں
ਆਂਦਾ ਦੋ ਮਸਕੀਨ ਆਂਦਾ ਦੀ ਭੁੱਖ ਲਗੀ ਆ ਮੈਂ ਲੱਕੜੇ ਤਾਂ ਜੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਆਵਾ ਕੁਝ ਮੁਝੇ ਖਾਣ ਲਾ ਦੋ ਹਰੇ ਤਲੀ ਨੂੰ ਦਿਲਾ ਆਇਓ ਆਪਾ ਫਾਤਮਾ ਦੋ ਓ ਫਾਤਮਾ ਇਹ ਹਾਲ ਵਾਲ ਭਲਾ ਕੁਝ ਖਾਣ ਦੇ ਲਾਇ ਆਹੇ ਕਰਨ ਕਿਆ ਹਿਕੜੋ ਦਾਰੂ ਆਵਾ ਜੇ ਕੋ ਮਾਂ ਤਾਂ ਦੇ ਲਾ ਰੱਖੋ ਹਰੇ ਤਲੀ ਨੂੰ ਦਿਲਾ ਫਰਮਾਓ ਵਾਰੋ ਕਰਨ ਅੱਲਾਹ ਸਾਇਦਾ ਵਾਪਾਰ ਕਿਆ ਅੱਲਾਹ ਜੇ ਨਾਲੇ ਦੇ ਕਰੋ ਦਾਰੂ ਜਾ ਰੱਬ ਜੋ ਵਾਅਦਾ ਆ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਵਰੀ ਮਾ ਅਲੀ ਨੂੰ ਗੁਰਦ ਲਾਗੇ 10 10 ਉੱਪਰ ਗੋਟਾਏ ਦੀ ਹਿਕੜੋ ਦਾਰੂ ਘਰ ਮੇ ਪਿਓ ਤੋ ਘਣਾ ਗੱਲ ਆਈ ਨਾ ਦਾ ਘਰ ਵਾਲੇ ਕੀ ਜਵਾਰੋ ਕਰੀਓ ਅੱਲਾਹ ਜੇ ਨਾਲੇ ਦੇ ਦੇਉ ਰੱਬ ਸਾਂ ਵਾਪਾਰ ਕਜੇ ਰੱਬ ਜੋ ਵਾਅਦਾ ਆ ਹਿਕੜੋ ਦਿਨੋਂ 10 ਮੋਟਾਏ ਦੀ ਅਮਾ ਫਾਤਮਾ ਖਿਲੀ ਬੈਠੀ ਜਵਾਰੀ ਤੁਜੋ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਕਿਡੋ ਯਕੀਨ ਕਿਡੋ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਤੁਜੋ ਭਰਵਸਾ ਹਸਬੁਨੱਲਾਹ ਨਿਮਲ ਵਕੀਲ ਨਿਮਲ ਮੌਲਾ ਵਤੇ ਮਨਸੀਰ ਹੈ ਦਰਵਾਜ਼ੋ ਖੋਲਿਓ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁਰਰਹਿਮਾਨ ਕੇ ਫਰਮਾਨ ਯਾਰ ਤੇ ਹਾਲ ਵਾਲ ਖੇਰ ਮੇਰਾ ਜੰਮ ਜਵਾਬ ਕਿ ਸਹੀ ਤਾਂ ਜੀ ਅਮਾਨਤ ਖੜੀਆਂ ਵਾ ਢੋਲ ਚਲੇ ਤੇ ਤਾਂ ਕੇ ਪਾਈ ਅਮਾਨਤ ਹਵਾਲ ਕਿਆ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਨੂੰ ਜਵਾ ਪਾਜੋ ਢੋਲ ਮੁਬਾਰਕ ਚਲੇ ਆ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁਰਰਹਿਮਾਨ ਕੇ ਮੌਲ ਪਾਜੋ ਢੋਲ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਨੂੰ ਜਵਾ ਜੇ ਢੋਲ ਤੇ ਪਲ ਜਵਾ ਤੰਨਵ ਦਾਰ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਨੂੰ ਜਵਾ ਜੇ ਢੋਲ ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਆਇਆ ਹਜ਼ਰਤ ਹਰੇ ਮਾਲੇ ਕੇ ਤਹ ਦਾਰੂ ਆਪਸ ਦੀ ਮਿਲ ਫੇ ਤਨ ਵੇਨ ਕੋ ਖੁੱਲਵਾ ਮੈਂ ਕੁਰਬਾਨ ਵਨਾ ਹਜ਼ਰ ਅਲੀ ਦੇ ਵੇ ਸਾਇ ਯਕੀਨ ਵਦਾ ਹਰੇ ਤਬਰਮਾਨ ਮੈਂ ਹੋ ਉਠਲੀ ਵੇ ਦਵਾ ਇੱਕ ਦੱਕਾ ਜੇ ਪਿੱਛੇ ਮੇ ਅਥੀ ਜੀ ਦਹੂ ਦਾਰੂ ਗਦੀ ਹਰੇ ਅਲੀ ਦੀ ਗੁੰਦਦਾ ਜੇ ਹਵਾਲੇ ਜੋ ਕਰੇ ਕਵੇ ਜੋ ਸਹੀ ਵਾ ਜੋ ਅੱਲਾ ਜੇ ਮਤੋ ਤਾ ਜੇ ਯਕੀਨ ਆ ਮਾ ਤਾ ਗਿਆ ਆਜ਼ ਪਾਣ ਤੇ ਲਾ ਹੋ ਦਾਰੂ ਫੇ ਪਿੱਛੇ ਮੇ ਲਿਪਾਇਓ ਬਰਾਬਰ ਤਾ ਜਾ ਦਾਰੂ ਨਾ ਪੂਰਾ ਤਹ ਦਾਰੂ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਫਰਮਾਏ ਪਾਜੀ ਅਮਾਨਤ ਪਾਜੀ ਹਵਾਲੇ ਕੇ ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ ਸ਼ਾਨ ਏ ਮੁਸਤਫਾ ਸ਼ਾਨ ਏ ਸਹਾਬਾ ਸਦਾਕਤ ਏ ਸਿੱਦੀਕ ਅਕਬਰ عدالت فاروق اعظم سخاوت عثمان غنی شجاعت علی المرتضی سیاست امیر معاویہ شان حسنین کریمین نعرہ تکبیر ایمان بچائیو یا رب چوئیں پاگل تھیا ہو مستانہ تھیا ہو جگو جیوں تو چوے انہیں جے کندہ لگی حضرت علی المرتضی سجی زندگی اللہ تعالیٰ جے نالے دے خیرات کی اللہ تعالیٰ جے نالے دے نظر نیاز کیو اللہ تعالیٰ جے نالے دے باسم باسم ہی وری پیرن جو انجی نالن دے دو باسم باسم سکھاں کھڑی دو جے کٹیوں کھڑی دو جے ਓ ਮੁੰਜਾ ਅਜ਼ੀਜ਼ੋ ਮੁੰਜਾ ਦੋਸਤੋ ਮੁੰਜਾ ਭਾਈ ਪਾਜੋ ਅਕੀਦੋ ਠਾਇਓ ਪਾਜੋ ਈਮਾਨ ਬਚਾਇਓ ਆਹ ਜਿਮਾ ਮਸਨ ਹੁਸੈਨ ਵੇ ਜਾਲਾ ਪੀਮਾ
ਜਾਣਦਾ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਸਹੀ ਵੀ ਵੇਟਵਾ ਅੰਮਾ ਫਾਤਿਮਾ ਵੀ ਵੇਟਿਆ ਵਾ ਪਾਣ ਵਿੱਚ ਕਚਾਰੀ ਕਦੇ ਕਦੇ ਫਰਮਾਇੰਦਾ ਵਾ ਤਾਂ ਬੇਚਾਰਾ ਖੁਸ਼ ਬੰਦਾ ਤੇ ਨਾਲੇ ਸ਼ਾਕ ਜੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਸਹੀ ਫਰਮਾਇੰਦੋ ਓ ਫਾਤਿਮਾ ਵਾਰੋ ਕਰੂ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੇ ਨਾਲੇ ਤੇ ਟੇ ਰੋਜ਼ਾ ਤੂੰ ਵੀ ਬਾਸ ਮੈਂ ਵੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੇ ਨਾਲੇ ਤੇ ਟੇ ਰੋਜ਼ਾ ਬਾਸਿਆ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਕੇ ਅਰਜ਼ਾ ਕੇ ਓ ਅੱਲਾਹ ਜੇਕਰ ਅਸਾਂ ਜਾ ਬਚਾ ਵਾ ਖੁਸ਼ਤੀਆ ਦਸਾਂ ਤੁਝੇ ਨਾਲੇ ਤੇ ਟੇ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖਦਾ ਅਜਾ ਪਈ ਜਾ ਓ ਟੇ ਰੋਜ਼ਾ ਬਾਸ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਖੁਦਾ ਦਾ ਗੁਰਾਂ ਓ ਅੱਲਾਹ ਸਹੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਫਰਮਾ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਦੀ ਸਿਹਤ ਨਸੀਬ ਵਰਮਾ ਅਜਾ ਜਾ ਤਸਵਰੀ ਤੋਂ ਖਬਰ ਹੀ ਨਾ ਪਈ ਤਾਂ ਕਈ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਾ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਸਿਹਤਮੰਦ ਥੀ ਬੀ ਰਿਹਾ ਹੈ ਭਾਈ ਖੁਸ਼ ਜੀਆ ਅਮਾ ਫਾਤਿਮਾ ਫਰਮਾਇਓ ਸ਼ੋਹਰ ਅਲੀ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਵੱਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਈ ਅਸਾਂ ਦੀ ਬਾਸ ਕਬੂਲ ਥੀ ਗਈ ਹਾਣੇ ਬੱਚੜਾ ਤਾਂ ਖੁਸ਼ ਥਿਆ ਹੈ ਨਾ ਸੁਬਾਣੇ ਕੋ ਰੋਜ਼ਾ ਵੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਿਉਂ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਫਰਮਾਇਆ ਤੂੰ ਠੀਕ ਆ ਸੁਬਾਣੇ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖਦਾ ਅੰਮਾ ਸਾਣ ਫਰਮਾਇਆ ਤੀ ਅਲੀ ਕੁਝ ਆਹੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਛਾ ਤੇ ਰੋਜ਼ੋ ਰੱਖੋ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਫਰਮਾਇਆ ਫਾਤਿਮਾ ਬਿਓ ਕੁਝ ਨਾ ਹੈ ਤਾਂ ਪਾਣੀ ਤਾਂ ਹੈ ਢੁਕ ਪਾਣੀ ਜਾ ਭਰੇ ਅੱਲਾਹ ਜੇ ਨਾਲੇ ਤੇ ਰੋਜ਼ੋ ਰੱਖੋ ਆਸਤੇ ਕਿਉਂ ਸੁਬਾਨ ਅੱਲਾਹ ਅਜਾ ਹੋਇਆ ਕਿ ਸੁਬਾਨ ਅੱਲਾਹ ਬਾਜ਼ਾਰ ਅਚੜ ਵਠੀ ਆਯੋ ਬਾਜਰੀ ਵਠੀ ਆਯੋ ਮਾਂ ਫਾਤਿਮਾ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਕੇ ਅੰਮਾ ਫਾਤਿਮਾ ਬਾਜਰੀ ਵੀ ਚਾੜੀ ਅੰਮਾ ਫਾਤਿਮਾ ਮਾਨਣੀ ਵੀ ਬਜਾਈ ਹਾਣੇ ਇਫਤਾਰੀ ਜੋ ਟੈਪ ਤੇ ਜਵਾ ਹਾਣੇ ਤਲੀ ਵੀ ਵੇਟਵਾ ਅੰਮਾ ਫਾਤਿਮਾ ਵੀ ਵੇਟਿਆ ਤਜਾਵਾ ਜ਼ਾਤ ਬਲੀ ਸਾਰੋ ਜੋ ਖੋਲਿਓ ਜੋ ਅਚਾਨਕ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਦਸਤਖਤ ਦੀ ਹਾਣੇ ਤਲੀ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਤਾਜੀ ਨੌਕਰਾਣੀ ਕੇ ਮੋਕਲਿਓ ਵੰਦਨ ਸਕੇਰ ਦਵਾ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਆਵਾ ਵਿਚਾਰੀ ਨੌਕਰਾਣੀ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੋਂ ਸੀ ਵਾਪਸ ਦਿਆ ਅਗਰ ਤਲੀ ਗਏ ਵਰਮਾਇਤੀ ਸਾਈ ਇਕੜੋ ਵਿਚਾਰੋ ਯਤੀਮਾ ਚਵੇ ਤੋ ਤਮਾ ਡਾਢੋ ਭੁਖਾਲਾ ਮੁਖੇ ਕੁਝ ਖਾਰਾਣ ਲਾ ਦੇ ਮੁਖੇ ਕੁਝ ਖੋਰਾਤ ਲਾ ਦੇ ਹਲੇ ਤਲੀ ਨੂੰ ਨਦਾ ਵਰਮਾਇਓ ਵੰਜ ਮੁਜੀ ਬਾਂਡੀ ਵੰਜ ਵਾਰੋ ਕਰ ਮੁਝੇ ਸੁਭਾਨੀ ਜੋ ਐ ਮੁਝੇ ਸੁਭਾਨੀ ਜੋ ਇਹ ਵਿਚਾਰੇ ਯਤੀਮ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਕਰ ਅੰਮਾ ਫਾਤਿਮਾ ਵਰਮਾਇਦੀ ਓ ਅਲੀ ਜੇ ਕਰੇ ਤੋ ਤੇ ਦੀ ਸਖਾਵਤਾ ਮਾਂ ਵੀ ਬਿਠੇ ਮੁਹੰਮਦ ਕਰੀਮ ਸਖੀ ਜੀ ਜਾਣੀਆਂ ਮਾਂ ਸਾਜੇ ਲਾਇ ਕੋਈ ਤੇਰਾ ਬਾਦੜੀ ਕੇ ਤੇ ਦੀ ਤਮਾ ਵਾਰੋ ਸੋ ਭਾਜੀ ਮਾਨੀ ਵਾਰੋ ਇਹ ਵੀ ਖੜੀ ਹੋਣੀ ਵਿਚਾਰੇ ਯਤੀਮ ਅਗੇ ਦੇ ਅਸਾਂ ਜੋ ਵਾਹੀ ਅੱਲਾਹ ਸਾਈ ਵਰੀ ਬਿਓ ਡਾੜੋ ਛੋ ਸ਼ਾਮ ਜੋ ਰੋਜ਼ੋ ਖੋਲਿਓ ਪਾਣੀ ਜੇ ਢੁਕਾ ਦੇ ਵਰੀ ਬਿਓ ਡਾੜੋ ਛੋ ਵਰੀ ਸੇਰੀਏ ਮੇ ਕੁਝ ਵੀ ਨਾ ਹੋ ਵਰੀ ਵਿਚਾਰਨ ਪਾਣੀ ਜਾ ਢੁਕ ਭਰੀ ਵਰੀ ਰੋਜ਼ੋ ਰੱਖਿਓ ਵਰੀ ਬੇਪਾਰੀ ਗੁਜ਼ਰੀਆ ਆ ਮਾਂ ਬਾਤਾਂ ਵਰਮਾਇ ਅਲੀ ਕਲੋ ਕੋ ਦਿਆਰੋ ਵੀ ਭੁੱਖ ਦੇ ਹੁੰਦੀਓ ਅੱਜ ਵੀ ਭੁੱਖ ਦੇ ਭਲਾ ਕੁਝ ਵਠੀ ਦਾ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਨੂੰ ਮਰਦਾ ਵਰੀ ਬਾਜ਼ਾਰ ਜੋ ਰੁਕਿਓ ਆ ਵਰੀ ਅੱਜੋ ਵੀ ਵਠੀ ਆਇਓ ਭਾਜੀ ਵੀ ਅੰਮਾ ਸਾਇਨ ਭਾਜੀ ਵੀ ਤਿਆਰ ਕਈਆ ਮਾਨੀ ਵੀ ਤਿਆਰ ਕਈਆ ਹਾਣੇ ਇਫਤਾਰੀ ਜੋ ਟੇਪ ਭੇਜਣੋ ਚਾ ਆਜ਼ਾਦ ਜੋ ਇੰਤਜ਼ਾਰਾ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ ਵਰੀ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਦਸਤਖਤ ਦਿਆ
ولن تلين سيبان يجي جوز تزيون كيرا دراز ترسيدا ويجاري باني جسي موديا كوي دي سيكرو ويجارو مسكي ماما كوي دوما بخالا مكي كدو خالا يو حضرت علي المرددا برمايو وارو كري مجي ماني مجي بھاجی وجین ویچارے مسکین جوالے کر کیا اللہ جو نالو خالی بوتایا کیا رب جو نالو خالی بوتایا وارو کر مجھے مانی مجھے بھاجی مجھے سوین ویچارے مسکین جوالے کر اللہ وکر قبیرہ آمان فرمائے دی علی جے کرے تم ایدو سکھیات مامی سکھن جے سردار پیارے محمد کریم وجین یعنی ماں شاہ جے لائے پوئے دے رہا تیجے کرے ماں پانجو سو بھی ان ویچارے مسکین جے حوالے دی گیا انشاءاللہ تعالیٰ ضرور سانگے اللہ عزین خیر جو بدل و نصیب فرمائی بیو دیارو بھی بکھ دے گزری شام جو پانی جو دھوپ دے روزہ کھولے وری ٹری سمو تھی اللہ وری اما فاطمہ بھی بیچاری کمزور تھی علی المرتضیٰ بھی بیچارو بڈیاڑا بکھ دے گزریا وری سیریے میں پانی جا دھکانی روزہ رکھے آتے پاری علی المرتضیٰ کی اما فاطمہ دی فرمائے وری جو دیارو آپ پھگے بھلاں کجو وٹھی آم حضرت علی المرتضیٰ وری بازار جو رکھ گیو کجو اجرو وٹھی آئے کجو بھاجی اما سائن بھاجی بھی تیار کیا مانی بھی تیار کیا ہر افطار جو ٹیم سے جو تھوا اما سائن بھی انتظار میں تجام آزان ملی علی المرتضیٰ بھی انتظار میں آجام آزان ملی تساروں جو خولداز بٹے فرق مانی جہانداز بلکداز اچانک وری دروازے تے دستخط دیا حضرت علی المرتضیٰ فرمائے پانی پانی گے وارو کر دستزیوں کے راما آوری بابری ویاما دروازے تو تھی موٹیا چوے دی شہید روکے دیا چوے دو ہارے ہارے جیل بوریا چوا کوئی مجھو مجھو نہیں کوئی مجھو مائت نہیں کوئی مجھو علیز نہیں کوئی مجھو قریب نہیں جو مجھو مبرہ مانیا جا سارا ہے مجھے ڈاڈی کو کھل گیا میر بھانی کرے کوئی دو حضرت علی المرتضیٰ جو پھر مانی ہوئی آئے پانجو مانی وارو سوئے بھانی وارو پھنی بانیا کے چیئے وارو پر مجھو سوئے نوے جارے کے دیئے کے بے اما فاطمہ بھی روئی ہوئی تھیا چوئے دیئے اولی تو ایدو سکھیا تم ماں بھی تجھی گھرواریا ماں شاہ جے لائے کوئے دیرا تیرے کرے ماں پانجو سوئی نوے جارے کے دیئے کے نہیں دی سجا اللہ تعالیٰ کے آل پہ تجی یا خیرات ایدی تب سپائی جو اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں نبی تعریف قی فرمائے وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا حضرت علی آئے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھلی ہوئے تھا پان حضرت علی صلی اللہ علیہ وسلم بھاکر پاتا ہو چمیوں نے نو پان فرمائے ہوں علی جو تاں سخاوت کیا اللہ تعالیٰ تاں جی سخاوت جی تعریف خود خدا پانا قرآن مجید میں لکھن فرمائیا تاں جی سخاوت جی تعریف کیا علی سخاوت میں تاں کھٹی مجھا عزیزو کہ جن آلے دے حضرت علی صحیح باسا باسی دو کہ جن آلے دے نظر نیاز کدھو سبالیو پانا کہ جن آلے دے بھی نظر نیاز جائز نہ ہے سوائے اللہ آج اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم آمنت باللہ وحد اللہ شریک اللہ پیرے نمبر دے اللہ دے ایمان پر اللہ دارا گیا اکیلو کرے بجم وملائکتی ایسی مورن ملائکتی بجم
حضرت جبرائیل بھی برب، حضرت اسرافیل بھی برب، حضرت میکائیل بھی برب، حضرت اسرائیل بھی برب، ہاں سب خدا برب، وقت بھی سمورن کتابن کے منجو جے کے بھی آسمان کتاب نازل تھن تورات کے بھی منجو انجیل شریف کے بھی منجو زبور شریف کے بھی منجو قران مجید سان کلو کرو ان سمورن کتابن تے ایمان آوا اے تجھے تسیدا جن کے تو کتاب سڑے ویندا اوے بھی برابر ورسل ان سین والمال محمد کریم محمد کریم کے کرے بجو آئے ولا رسول اللہ و خاتم النبی نبی سے آخری رسول جو مجھے پیارے نبی کو نبوت کا دروازہ بند ہے جو چاہو نبی سے پاک فرمایا لو کان نبی لکان عمر جے لو کان من بعد نبی لکان عمر جے کہ مخبات میں نبی بن جے ہاں عمر ضرور بن جے ہاں شو دین میں نبوت واری وہ خصلت ہن پر اللہ تعالی ما محمد کریم تے نبوت جو دروازو بند کیا ہانے مخبات میں کو نبی اچنو ہی نہ جو کہیں کے بھی سان نبی سائیں کو بعد میں نبی کرے نہ منیندا چو چو انہیں کے نبی کرے منی بیٹھا غلام محمد قادیانی جے کو اکھ کو کانو جے کو مری لیٹرین میں ویو سائی باتھ روم میں نکتا سی ٹورے تے نکتا سی ایڑو چریو پاگل پان کتاب میں لکھے دو جے میں ہکڑے کھیسے میں رکھ دو گڑ ایں بے کھیسے میں رکھ دو وٹ وارا بیند سجا وٹ نہ تھا سمجھو استنجے والا جیسا ماچے گون صاف کندو جیسا پیشاب صاف کندو تو کدے کدے بھل میں گڑ جی جائے تے وہ گون وارا بھتر کھائیں دو دجال غلام احمد قادیانی تے دجال غلام احمد قادیانی تے قادیانن تے قادیانن تے قادیانن تے دیکھو قادیانن جو یارا گٹارا دیکھو یہ قادیانن جو یارا دیکھو قادیانن جو یارا غلام احمد قادیانی تے نعرہ تکبیر سائیں فرمایو سلاسون کذابون دجالون ٹری نبی امام محمد کریم کو بعد میں کوڑا پیدا تھی دا کھمبڑا کھڈیری دا نبوت لائے پر کچھ انہن کے نصیب نہ تھیندو اوے دنیا میں بھی لان دین آخرت میں بھی اللہ تعالی انہن جے لائے جہنم دی باہ بھڑکائے چھڑائے ٹری مجا عزیزو مجا دوستو نبی سائیں کو بعد میں جو کہ کے سان رسول کرے نہ منیندا کہ کے نبی کرے نہ منیندا اساں جو پیارو نبی آخری نبی او ملو اساں جو پیارو نبی قیامت دے سجو بان دائیں نبی آں کلم برباد شری پیارے محمد کریم مداں صلات پڑھن پھڑی پیارے محمد کریم مداں درود پڑھنا تشری پیارے محمد کریم مزا تابیداری کونی آد شری پیارے محمد کریم جی کل انکم کنتم تحبون اللہ کل انکم کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یهدکم اللہ والله غفور رحيم
سالن میں نہ چوں نبی سائیں کو بعد میں کوئی نبی نہ اچو یہ سا جو ایمان عقیدہ گھنی شیوں تھی ہوئی ذہن تے تھو کنا چار وا یہ ہوشار بیٹھا کیڑیوں کیڑیوں آمنت باللہ و ملائکتی و کتبی و رسلی جا والیوم الاخر قیامت کے مج جو قیامت برابر چو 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 برابر وقال الانسان ما لها جو سچو ہے قران مجید جو سچو ہے قران مجید جو قیامت برابر قیامت وارو تیار ضروری تو القارعه ما القارعه وما ادراك ما القارعه يوم يقوم الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوج پاريو يا دوستو قیامت جو تیار برپا والقدر خيره وشره من الله تعالى اي تقدير بھی برپا کو بھلو تھے یا برو تھے منوا تعالی تعالی او سانجے لائے لکھی چھڑے ہو ما تشاء الا ان شاء الله رب العالمين والقدر خيري وشري من الله تعالى بھلو تھس بھی منے تیا شے اللہ لکھی برو تھس بھی منے تیا تقدیر میں شے لکھی لوئی اے وری جو نہ منے ہا اسکوٹر تے تے ایکسیڈنٹ وی نہ تھے سا رات جو جے کدے کھیر نہ پیا تے پیٹ میں سوری نہ پوے سا ڈاکٹر کو سوئی نہ نا اچیا تے ری ایکشن وی نہ تھے سا جو جے کا تقدیر میں شے لکھلا ہوا تھن چو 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 وا انا بلم دا آواز سا انا ایمانی جذبے سا بیٹھا مانو افسوس کدا بیٹھا مانو گوں کے کھوٹری دا یو گوں کے کھوٹری ہی نہ کریا تا ہی تھے ہی نہ کریا تا ہی تھے ہی نہ بابا لائے بھی چن گا سائیں میکھے صاحب ایڈی سپیڈ میں گاڑی شو بھجائی سائیں میکھو صاحب بریک کرنے سائیں میکھو صاحب ہینڈ بریک چھکیا سائیں میکھو صاحب ٹریکٹر ٹالیے میں گاڑی ہڑیا من بچی پویا چریو ہوڑو جو اللہ تعالی تقدیر میں یو فیصلو کرے چھڑیو یو کاڈے ویندو مجا عزیزو مجا دوستو بھائیو تھیے تے پشتاڑ نکنا کیوں نفع دے یا نقصان دے پیا اللہ تعالی جو شکر کنا کیوں اللہ تعالی جی تسبیح بیان کنا کیوں ہاں ہاں جے کرے اللہ تعالی تاجے بارے میں نقصان لگیو آ دنیا جی طاقت تاں کے نقصان کو بچائے نتھی سگے جے کدے اللہ تعالی تاں دے بارے میں نفو لکھیو آ فائدہ لکھیو آ تا کہ دنیا جی طاقت تاں کے نقصان نتھی پہنچائے سگے کل عمل کل نفسی نفع ولا ضرر ماشاءاللہ
چکا جے تقدیر میں لکھیا نا سائیں شوگر چھو تھی دی چے یار ماں میٹھو گھنو کھادو سائیں بلڈ پریشر چھو ورتو دی چے ماں ٹینشن گھنو کیو بنا دل جی تکلیف کی تھی دی چے سائیں ماں سنب گھنو کھادو او مجھا دا او مجھا با بیماری سی ماری صحت تکلیف خوشی ہر چیز اللہ تعالی لکھی چھڑی ہے اللہ تعالی جی رضا میں راضی رہو دکھو اچے ودا صبر کیو جے سکھ اچے ودا شکر کیو لئن شکرتم لازیدنکم تا اللہ تعالی جو خوش میں شکرانو کندو اللہ تعالی تا کے انیا نعمت میں ودائندو ایندو ائی جے کرے تا دکھے میں صبر کندو اللہ تعالی تا جے صبر کے ایڑو دتا قدوارو کرائندو جو تا جے دل مان درد کو ہلکو کرے چھیندو دور کرے چھیندو انا لله و انا الیہ راجعون سب شے تقدیر میں لکھی پیا ہن جا پنج پٹ جمدا بمبردس تری جرارا ہن کے بدھی نوں جمدیو تری پٹ جمدا ایکڑو پٹ نوں ممبئی ویندو یہ سب اللہ تعالی لکھی چھڈیو مجھا عزیزو مجھا دوستو ہن جا پنج پٹ جمدا پر پیریوں پیریوں ما اللہ ننھے کے ماری ودا چار ویٹھا ہن ننڈو مریو یہ کینجو فیصلو اللہ جو اساں جو دادو دادو نور محمد وچارو زندہ 110 سال ان جو مریو اساں جو بابو وچارو حضرت مولانا عبدالرزاق میں خوش آپ شہید وہ زندہ ہو بابا سائیں جی بھی تقریبا 60 سال یہ عمر ہوئی اساں جو بھار نوجوان وچارو 30 سالن جو مولانا عبدالحی شہید تھیو یہ کہہ جا فیصلہ ہے او مجھا بھائیو مجھا عزیزو ایمان آن والقدر خیری و شری من اللہ تعالی تقدیر کے منو جا بھی عزت آزادے دمجو دیا اللہ تعالی لکھی ترے اساں دا ایو تھو ہے اے دکھ جے تصبر کیو جے کرے خوشی اچے ود اللہ جو شکر کیو اے ولی عباس بعد الموت ست نمبر تے نبی سائیں فرمایو قبر کو اٹھن کے ایمان میں آن جے قبر کو اٹھن بڑا پا ونفخ فی الصور فیضا من الاجداث الى رب ينسلون جو مرن کو بعد میں اٹھن بے برا کو گھنی شیر تھی ایمان میں ست آمنت باللہ و ملائکتی و کتبی و رسلی والیوم الاخر والقدر خیری و شری من اللہ تعالی والباس بعد الموت نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے جو کو ستن شہن کے منجے دو ہانے ایو ایمان والا ایو سائن شہی ایمان دے کم حلی وی دو شہن ان اللہ یدخل الذین آمنوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ ہر ایمان آندے ستن شین کے منی وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ ہانے ان جو پلاٹ جنت میں خرید تھیو کلمے سا چو ایمان سا بشت میں پلاٹ خرید جو ہانے بنگلن جی تعمیرات بنگلا کی تعمیر تھی نا اللہ تعالی فرمایو و عمل الصالحات بنگلا تیار تھی نا نماز سا و عمل الصالحات
بنگلہ تیار دینا قرآن مجید جی تلاوت کرما وعمل الصالحات بنگلہ تیار دینا روزے سام وعمل الصالحات بنگلہ تیار دینا حج سام وعمل الصالحات بنگلہ تیار دینا عمرے سام وعمل الصالحات بنگلہ تیار دینا اللہ تعالی دے نالے تے خیر خیرات دا الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ويقيمون الصلاة ومما رزقنا کیڑا کیڑا چاہو تا اساں جا بشت میں بنگلہ تیار تھیا ایمان آندا خالی پلاٹ ملو ہانے بنگلہ مسجد شریف جی صفائی کرے مسجد ٹھارائے من بنا للہ مسجد بن اللہ لو بیتن فل جنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے جے مسجد ٹھارائی یا ٹھارائن میں حصہ ورتو ان پاجے لائے بشت میں بنگلو ٹھائے سی مجھا عزیزو مجھا دوستو مہربانی کرے پان میں عمل صالح پیدا کیو ترے تا بست جے بنگلن میں داخل تھی او فرمائیں اللہ یدخل الذین آمنوا ادا مانی آرو مانی سورے جو کاریا وے جو کرے جو مانی کی تکا خشم اچے سبحان اللہ ہی نتھی لکھرے ان اللہ چلی سائیں تو کرے سبحان اللہ جو مزا گڈ آیا تا جو تو پیٹرول ہی صفا کھپیو ہانے تا واری گاڑی ہنے دی جھٹکا ہانے لگے تو اساں وارو سفر تے نہ تھیندو آخر تھوڑو ساتھ دیو بلند آواز سان جو سبحان اللہ ماتا ودیق بیمار ہاں منے تاں جی محبت میں تو ہلا تا وری ماکھو ودیق ڈڈر ڈلا گئی ویٹھا ایمانی جذبے سان جو سبحان اللہ دل جی گہرائی سان جو سبحان اللہ بھائی ہتھ بلند کرے جو سبحان اللہ اے فرمائے ان اللہ يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها أساور من ذات واللؤلؤ والبعثق في عارين كيران كي بشتو كبه يا تو مدهك رو تمارد سا بشتو كبه تا ایمان سا گدو گدو عمل صالح کرنا پڑا پڑ دو نماز پڑ دو قرآن شریف کنو خیر خیرات ما قربان ونیا پانچے نالے بھائی جی مطا سائی محمد ابراہیم جی مطا جونڈو چھیو آپ پر ایمان ٹائٹ دا سالیانو یہ جو سکر آئی دو جی ما دعا گوایا اللہ سائی سائی محمد ابراہیم جی عمر میں بچن میں بارن میں صحت و نصیب فرمائے سائی جی بچن میں بارن میں برکت و رحمت نصیب فرمائے اللہ تعالیٰ انہیں جلسے کی قبول فرمائے اللہ تعالیٰ تاں ایساں جی حاضری قبول فرمائے تاں ساں جو وین قبول فرمائے بدھن بدھائل قبول فرمائے کمیوں کوتائیوں معاف فرمائے پریشانیوں رفع دفعی فرمائے ربنا آتنا فی الدنیا حسنتوں فی الاخر حسنتوں اکنا عذاب اللہ اللہ عزیز سمورن جو وین قبول فرمائے بدھن بدھائل قبول فرمائے کمیوں کوتائیوں معاف فرمائے پریشانی رفع دفعی فرما مسئلہ آسان فرما جگہ کرزن میں بلا پہن غیبی خزانہ جی مدد فرما
ایلاو العالمین اسان جن بھائرن جی بھومود کاشفا بھومود مقیما اے وچارا سوشل میڈیا دے ذریعے محنت کرے رہیا ہیں وائز بھرے عالم سورن جا اور انٹرنیٹ تے دادن گھر بیٹھے مانن کو قران مجید تھا بدائیں اللہ صحیح اے وچارا بنا تمجے بنا لالچ دے دین رات ہک کرے ہر جلسے میں حاضری لگائیں دا اللہ صحیح انن وچارن جی بھی محنت قبول فرما الہ العالمین تو رحیم تو کریم جے کے بھی دین دے لائے پان پتوڑن دا دین لائے خدمت کرن دا دین لائے جفا کشی کرن دا اللہ صحیح سمورن دی محنت کے قبول فرما سمورن دی جفا کشی کے قبول فرما اساں دے بھا حضرت مولانا سائیں عبد الصمد شر صاحب جو محنت بھی قبول فرما اللہ صحیح آئے وچارو ننڈڑو جوان پر ایمان وڈو تس جوانن جا قد نقش باین وا جو جذبہ ان کے دین جو اسلام جو ہوتے جلسو تو کرائے ہوتے اگوانی وڈی تکلیفاں اگوانی میں بھی مزہ نہ ہن ہوگی رگی کوستا قوم کڑ نہ ہن مولوین جا ٹینشن فونیو واٹس ایپ اللہ سہی ان وچارے جی بھی جفا کشی قبول فرما اللہ سہی ان وچارے دی محنت قبول فرما جن بھی جلسے میں مالی یا جانی تاں جو اللہ سہی سبورن کے بھلو بدلو نصیب فرما اللہ سہی جی اساں کے جو پاڑے میں قرآن مجید جی کچہری نصیب فرمائی دی ایڑی کچہری اساں کے جنت میں بست میں نصیب فرمائے جائے وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد و علی آلہ و صحابہ امین لا الہ الا اللہ